آج کے خطبہ جمعۃ المبارک میں انشاءاللہ اللہ العزیز رجب المرجب کے حوالے سے گفتگو ہو گئی قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں ان عدت الشہور عند اللہ اِس نشر شہرا یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہاں مہینوں کی تعداد بارہ ہے یوم خلق السماوات والارد اور یہ بارہ مہینے اسی وقت سے اللہ تعالیٰ نے بنا دیے جب جب سے اس نے ان آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اسی وقت سے ان کی تعداد یہ جو وقت کی تقسیم ہے یہ سالوں کی تقسیم مہینوں کی تقسیم اللہ تعالیٰ نے اسی وقت کر دی پھر اللہ تعالیٰ فرماتر ان میں سے چار احترام والے مہینے ہیں ذالک دین القیم یہ سیدھا دین ہے یہ بالکل سیدھا بارہ مہینے ہیں چار میں سے احترام والے ہیں ذلقادہ ذوالحجہ محرم اور رجب چوتھا مہینہ حرمت والا احترام والا وہ رجب کا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا اربات ان میں سے چار احترام والے ہیں ذالک دین القیم یہ سیدھا سیدھا دین ہے اس میں کوئی الجھاؤ نہیں اور دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ بڑی باضح ہیں فطرت کے مطابق ہے نا یہ دین فطرت ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں لو اس کی رات بھی اس کی دن کی طرح ہے یعنی کیا مطلب کہ جو مشکل چیزیں ہیں وہ بھی آسان اس میں پیش ہوئی ہیں اور یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعجاز ہے کہ مشکل سے مشکل تعلیمات کو آپ نے آسان اور آسان تر بلکہ آسان ترین کر کے پیش کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے نا وہ قوت گویائی عطا فرمائی تھی جواب الکلیم تو جواب الکلیم میں یہ چیز بھی آتی ہے کہ جو تھاٹ جو فیلنگ جو احساسات جو کانسیپٹس نظریات مشکل ترین ہیں ان کو آسان ترین کر کے پیش کریں یہ بھی اسی میں آتا ہے آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا منہا اربعات آت ان میں سے چار احترام والے ہیں ذالک دین القیم فلا علیم وفی نفذ لہذا تم ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم مت کرو ان کے حرمت کو پامال کر کے تو یہ قرآن کریم کی جو آیت مبارکہ ہے یہ واضح کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزید چار حرمت والے مہینے ہیں اور یہ بات ذہن میں رکھے توہرے جاہلیت میں بڑا بگاڑ تھا لیکن وہ بھی ان چار مہینوں کا احترام کرتے تھے ان کے جو احترام کا تسلسل ہے وہ پچھلی جو شرائع ہیں چونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ یہ اسی وقت سے یہ چار حرمت والے جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس کا مطلب ہے کہ تمام انبیاء کی جو مشترک تعلیمات ہیں ان میں یہ بھی شامل ہے اللہ علامی اللہ اس آیت مبارکہ سے اشارہ ملتا ہے <تصفح> تو دور جاہلیت میں ان چار مہینوں کا احترام سبھی کرتے تھے رجب کا اور ذلقاد ذوالحجہ محرم اور چوتھا رجب اور ایک اور چیز تھی پھر ان میں جو غلط چیز رائج ہوئی جس کو کہتے ہیں نسی ایک نسی عمل نسی ان میں آ گیا تھا اس میں یہ تھا کہ وہ کہتے تھے چار کی کا جو فگر ہے نا چار کا جو ڈیجٹ یا چار کی جو تعداد ہے یہ پوری کرنی ضروری ہے مہینہ آگے پیچھے بھی کر رہی لڑنا ہوتا تھا نا مثال کے طور پہ رجب میں لڑائی کی ہے تو کہتے ہیں اس دفعہ شبان کا حرمت والا مہینہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کفر قرار دیا کہ کس نے ان کو اتھارٹی دی کہ یہ صرف تعداد پوری کرو جو سپیسیفک منت ہے جو خاص مہینہ ہے اسے آگے پیچھے کر لو تعداد اور خاص مہینہ دونوں ضروری ہیں جو انہوں نے مہینوں میں جو تبدیلی کر لیتے تھے

اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ جو مہینے کو آگے پیچھے کرتے تھے اس کو کفر قرار دیا رجب کا ایک یہ معنی کیا جاتا ہے کاٹنا فصلیں وغیرہ کاٹتے تھے لوگ اس میں دوسرا معنی رجب کا یہ ترجیب سے ماخوذ ہے ترجیب کا معنی ہوتا ہے تعظیم عزت کرنا تو رجب رجب المرجب مرجب اس میں فول ہے ترجیب سے یعنی رجب جو عزت والا مہینہ ہے المرجب کا معنی جیسے ہم مکرم نہیں کہتے عزت والا تو مکرم کے وزن پل مرجب ہے تو یہ اتنا اس کا احترام تھا کہ دور جاہلیت میں بھی اس کا احترام کرتے تھے ہوا یہ اس کی تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ آپ کو بیان کرتا ہوں ہوا یہ کہ جب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے گئے نا مدینہ منورہ تو ظاہر خطرات تھے کہ کفار کہیں حملہ نہ کریں آپ نے کچھ صحابہ کی ڈیوٹی بھی لگائی کہ وہ نگرانی کریں جو ہے نا سپرویژن کریں باہر حالات کیا ہے اس میں آپ نے آٹھ صحابہ کرام کا ایک دستہ جن کے لیڈر تھے عبداللہ بن جاش انہیں نخلا کے مقام بھیجا دیکھیں گے کس طرح دور جہلیت میں بھی اس کا احترام تھا اتفاق ایسے ہوا کہ ان کا ایک جو ہے نا ان کا تجارتی قافلہ تھا قریشیوں کا تو اس سے آپ سامنا ہو گیا آپ نے تو ان کی ڈیوٹی لگائی تھی جو اپنا دستہ بھیجا تھا آر صاحبہ کا کہ تم نے بس جو ہے نا نگرانی کرنی ہے حالات پہ نظر رکھنی ہے یہ نہیں کہا تھا کہ لڑنا ہے بس نگرانی کی ڈیوٹی تھی اور آڈر بھی نہیں دیا تھا کہ جو نظر آئے بس اس کو ختم کر دو نہیں ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ کیا ان کے آئندہ کے منصوبہ جات ہیں قریش کے ہمارے حوالے سے ایک پلان تو نہیں ہم لے کر یہ بس دیکھنا تھا انہوں نے جب دیکھا نا ایک تجارتی قافلہ قریشیوں کا غصہ بڑا تھا مسلمانوں کے انہوں نے ہمیں مکے سے نکالا ہوا ہے غصہ تو مسلمانوں کو تھا ٹھیک ہے انہوں نے ان پر حملہ کیا مال بھی ان کا ان کا لے لیا اور ان کا ایک بندہ مار دیا باقی کچھ بھاگ گئے اور مال لے کے یہ آ گئے اتفاق یہ تھا کہ وہ وہ جس تاریخ کو یہ واقعہ پیش آیا نا وہ رجب کی تھی وہ سمجھتے رہے کہ ابھی رجب شروع نہیں ہوا ٹھیک ہے جماد ثانی کی آخری تاریخ ہے تو رجب شروع ہو چکا تھا یعنی بائے مسٹیک یہ کام ہو گیا اور یہ آرڈر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تھا ایک چھوٹے کے دست چھوٹے سے دستے نے یہ کام کیا آپ کے پاس جب وہ حاضر ہوئے انہوں نے بتایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے اور آپ نے مالی غنیمت بھی نہیں رکھا بلکہ کام واپس کرو اچھا اب یہ وہ دور تھا کہ جس میں مسلمان مدینہ منورہ آ چکے تھے اب مسلمانوں کے دو گروہ مخالف تھے یہودی اور ادھر سے مکہ والی اور آپ کو پتا یہودی دنیا میں پروپے کرنے میں تو ماسٹر ہے نا شروع ہو گیا جی اب جو نئے نئے لوگ تھے دور جاہلیت میں بھی آپ دیکھیں نا کسی کے بارے میں دور کرنا نا تو اس کے بارے میں کوئی ایسی چیز پھیلا دو جس کی سبھی لوگ احترام کرتے ہیں تو کہنا وہ احترام ہی نہیں کرتا تو لوگ خود دور ہو جاتے ہوتا ہے نا ہوتا ہے جیسے ہمارے بارے میں مثال لے لیں کہتے ہیں جی اللہ کے نبی کو نہیں مانتے جس کو نہیں پتا ہمارا وہ تو فوراً جگہ گا یار یہ کتنا بڑا ظلم ہے اس سے بڑا کوئی ظلم ہے نہیں وہ دور ہو جائے گا کرتی ہیں نا لوگ باتیں یہ باتیں کرتی ہیں اور آپ ہماری بات سنیں ہماری تو بات ہی اللہ اور اللہ کے رسول کی ہے بس اب یہ جو واقعہ پیش آیا تھا نا اس دور میں ان دونوں کے پاس ایک چیز آ گئی کہ یہ چار مہینوں کا احترام تو دور جہلیت میں بھی وہ بڑی بڑی جنگیں نہیں کرتے تھے ان مہینوں میں رک جاتے تھے بڑا احترام تھا پروپیکنڈا شروع ہو گیا لو جی یہ نیا دین لے کے آ گئے ہیں بڑا درس دیتے ہیں یہ تو حرمت والے مہینوں کا احترام نہیں کرتے اور اس کو خوب اچھالا اور کچھ مسلمان بھی قریب تھا ہوتا ہے نا کچھ نیوٹرل ٹائپ ہونا چاہتے ہیں وہ بھی ان کے قریب ہوں پھر اللہ تعالیٰ نے سور بقر نازل فرمائی یس سورہ بقرہ کی آئے یس الق عن شہر الحرام کل قطع الفی کبیر اللہ کے نبی آپ سے پوچھتے ہیں کہ حرمت والے مہینے میں لڑائی کرنا کیسا ہے انہیں کہو کہ اس میں لڑنا کبیرہ گناہ ہے واضح فتوا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں شہر الحرام کل قطال الفی کبیر لیکن وسد سد البیل اللہ و قفرم بی بل مسجد الحرامی و اخراج الحلی مینو اکبر <انداللہ> اچھا اب یہ الزامی جواب سمجھانے کے لیے قرآن نے دیا دیکھے نا کتنا بڑا پروپیگنڈا تھا کہ اللہ نے قرآن اتارا ہے اس کے جواب آپ یہاں سے دیکھ دیں بیک گراؤنڈ کتنی بڑی تھی انہوں نے ہر طرف یہ پھیلا دیا جی یہ تو نیا دین لے کے آئے ہیں حرمت والے مہینوں کا احترام ہی نہیں کرتے حالانکہ نہ اللہ کے نبی کا آرڈر تھا نہ آپ نے پسند کیا ان سے بھی مسٹیک ہوئی جن آر صحابہ سے عمل ہوا تھا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہیں کہو کہ جو اللہ کے گھر میں عبادت سے روکے یا ایک اللہ کی عبادت کرنے والوں کو وہاں سے نکالے اس کا اس سے بڑا جرم ہے جو انہوں نے کیا ہے یہ جواب دیا ہے فتنا تو اکبر من القتل پھر اللہ تعالیٰ نے ان کا مائنڈ سیٹ جو تھا نا کفار مکہ کا اور یہود کا وہ آگے بیان کیے اللہ تعالیٰ فرماتے من ستاعو یہ جو اعتراض نا تم کیا سمجھتے ہو کہ یہ ان کی نیت درست ہے انہوں نے تمہارے اوپر اعتراضات کرتے رہنا جب تک کہ تم دین اسلام نہیں چھوڑ دیتے تو بہرحال یہ واقعہ رجب المرجب میں پیش آیا اور اس میں پھر اسلام نے اپنے جو واضح احکامات ہیں جو تعلیمات ہیں کہ حرمت والے مہینے جو ہمیشہ سے چلے آ رہے ہیں ان میں کوئی تبدیلی نہیں کی مسلمانوں نے یہ بیان کیا اچھا جی رجب کے حوالے سے چند یہ تو تھی اس کی ہسٹری تھوڑی سی میں نے بیان کی رجب کے مہینے میں کئی بزرگ ہستیوں کی پیدائش ہے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیرہ رجب کو پیدا ہو گیا تاریخی احوال ہے اب تیرا رجب کو کچھ دوست ہمارے وہ کیک بھی کاٹتے ہیں اور کھاتے ہیں یہ چونکہ ہم نے اپنے لیے پہلے لچک پیدا کی اپنے بچوں کے لیے تو آگے بڑھتے بڑھتے اب یہ آگے تک بات چل رہی ہے برتھ ڈے کا کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے کوئی بھی نہیں ہے ہمارے اندر لچکیں پیدا ہو چکی ہیں اور آگے بڑھتے بڑھتے اب یہ یہاں تک ہو جاتا ہے کہ کیک کیک کے اوپر ایسی باتیں لکھی ہوتی ہیں جن کو جو جن کو کاٹنا یا جن کو کاٹ کے کھانا وہ بے حرمتی میں چلا جاتا ہے لیکن مسلمان کر رہے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش بالکل ایک خوشی کا عمل ہے بڑے صحابہ کرام ہیں حضرت ابکر صدیق ہیں حضرت عمرِ فاروق ہیں حضرت عثمانِ غنی ہیں حضرت علی ہے اس طرح لسٹ بڑی پڑی ہے بار اشخاص کی ٹھیک <تصفح> ہے نا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنی اپنی بلادت کے حوالے سے فرما دیا تھا کہ میں سوموار کو پیدا ہوا ہوں میں ہر سوموار کو اس لیے روزہ رکھتا ہوں کہ میں اس دن پیدا ہوا اور اپنے لیے آپ نے خاص رکھا اور ایک دن یہ بھی روایت تھا کہ اس دن اعمال پیش ہوتے ہیں باقی دوسروں کا پیدائش یہ ہمارے اپنے معاملات قرآن و سنت سے پیدائش کو اس طرح منانا درست نہیں ہے صرف جو آپ نے طریقہ بتایا کہ سوموار کو روزہ رکھنا بس وہ درست ہے وہ تو آپ کی سنت ہے نا سال بعد یہ ہم جو جو کچھ جو کچھ اپنی برتھ ڈیز پہ کرتے ہیں یہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں اس سے بھی آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور ہے پھر لاجک تو بنے گی نا جب میں میں اور آپ اپنے بچوں کی برتھ ڈے بنائیں گے تو وہ تو وہ ہستیاں ہیں کہ جو بے مثال ہیں حضرت بکر صدیق ہو گئے حضرت عمر فروغ ہو گئے حضرت عثمانیہ کا نہیں حضرت یعنی پھر تو بات آگے بڑھے گی نا لوگ دلائل دیں تو جب ہم اپنے آپ کو محدود کریں گے نہیں نہیں قرآن و سنت سے بس یہی ہے کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا سوموار کو روزہ رکھنا ہے وہ بھی سال بعد نہیں باقی کوئی کسی کی ولادت کا کوئی آپ نے کوئی اہتمام نہیں کیا نہ سیدہ فاطمہ کی ولادت پہ آپ نے کوئی ایسا کیا نہ اپنی چار بیٹیاں آپ کی ہوئی پھر بیٹے آپ کے ہوئے ان کی, کی ولادت کے والے سے کوئی فنکشن کیا ہو یا حضرت علی نے اپنی زندگی میں خود کیا ہو یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو کوئی نہیں ایسے فنکشن کیا جو ہم کر رہے ہیں میں کروں کوئی بولوی صاحب کرے دوسرے کرے غلط ہے یہی تو ہماری رائے ہے ہم کہتے ہیں ہوتے ہوئے مصطفیٰ کی گفتار مت دے کسی کا کولو و کردار میں دوسرا چوتھا اس مولوی کی کیا حیثیت ہے بات اللہ اور اللہ کے رسول کی ہے بس آپ بھی کوئی یہ کہ جی اللہ کے رسول کو نہیں مانتے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں ابھی ہمارا تو یہ دو, دو ققیدہ ہے ہوتے ہوئے مصطفیٰ کی گفتار مت دے کسی کا کولو و کردار آپ کی بات آگے پھر کسی کی بات بیان کرنے کی جرت ہے یہ جرت جرت بھی میں بڑا نرم لفظ بیان کر رہا ہوں کیسے یہ ہو سکتا ہے تو بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنا چاہیے ہم مغرب کے پیچھے لگ کے جن میں وہ ہے نا خوشی یا کیا کہتے ہیں ہیپی میری والی چیزیں ہم ان کے پیچھے بھاگ دیں اصل ضرورت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو اپنانے کی وہ ہم اپنائیں آپ کی اپنی زندگی میں یہ دن بڑی دفعہ آیا ہے کسی حدیث کی کتاب میں قرآن میں تو ہے نہیں کہ آ حضرت علی اپنی پیدائش کو ایسے کرتے تھے ٹھیک ہے جی ایک تو یہ چیز عرض کرنی تھی ہمیں ضرورت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو اپنا ہے اسی طرح ایک اور غلط تصور پایا جاتا ہے حضرت علی کہ جی میں ان کا ملانگور بیٹھ جاتے ہیں کسی بزرگ کے جا کے قبر پہ دیکھیں نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ چیف جسٹس رہے ہیں اس امت کے سب سے بڑے قاضی ہیں وہ ایک عظیم ترین جنرل تھے وہ کونے میں نہیں بیٹھے نہیں نہ بیٹھے بہت عظیم ترین جرنیل شیر خدا ہے حیدر کرار ہے اس امت کے سب سے بڑے جج حضرت علی ہیں خلیفہ راشد بہترین حکمران کہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ علی جہاں جائے گا حق اس کے ساتھ ہے اب ان کا نام لینے والا ایک جگہ پہ بیٹھ جائے اور بوڑا ماں باپ میں دھکے کھاتا پھرے بہن بھائی دھکے کھاتے پھرے اور وہ حضرت علی کا نام لے کے گئے جی میں نے تو بس ایسے ہی کرنا ہے کچھ نہیں کرنا آپ بتائیں پھر ہم گئے گئے حضرت علی کو نہیں مانتے اور بھائی یہ آپ کامل سینس کی میں بات کر رہا ہوں حضرت علی کے بارے میں تو میں نے عقیدہ ابھی بیان کیا عظیم ترین جنرل اس امت کے سب سے بڑے جج خلیفہ راشد جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ علی جہاں جائے گا حق اس کے ساتھ ہے حضرت علی کے بارے میں یہ ہمارا عقیدہ کہ من کنتو مولا جس کے علی مولا اللہ کے نبی نے فرمایا میں اس کا مولا حضرت علی کی محبت و ایمان کے لیے شرط ہے ان کی تعلیمات کو اپنانے کی ضرورت ہے اسی طرح ایک اور چیز جو ہمارے رجب کے مہینے میں کی جاتی ہے مجھے پہلے مکمل نہیں پتا تھا ایک بچے سے بہت ہوئی اس نے بڑی تفصیل سے بیان کی یہ بائیس رجب غالباً کل گزرا ہے بائیس رجب بھی. کل بائیس رجب بھی. اچھا بائیس رجب کو وہ وہ میٹھی چیز کھیر وغیرہ بناتے ہیں اور وہ تقسیم کرتے ہیں بانٹتے ہیں اچھا اس کی لاجک کیا ہے اب سن لیں ایک تو یہ ہے لوگوں میں جو ہے وہ دو ہیں لوگوں میں لیکن بیک گراؤنڈ بھی بتا دیتا ہوں تینوں شکلیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں دلائل بھی جیسے پھر آپ کی مرضی ہے جو نظریہ آپ قائم کریں ایک یہ ہے جی چونکہ امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کے نام کے یہ کنڈے بھرے جاتے ہیں تاکہ حاجتیں پوری ہوں ضرورتیں پوری ہوں وہ ایک واقعہ اس کی جو نا پورا کو گھڑا ہوا ہے دیکھیں جی کسی کے نام پہ اس طرح مٹھائے میٹھی چیز تقسیم کرنا حاجتیں پوری ہونا یہ تو تصور نہیں ملتا حضرت ابو بکر صدیق کے نام پہ ہم نہیں تقسیم کرتے جو ظاہر ہے امام جعفر امام جعفر صادق ان کا مقام نیچے ہے حضرت عمر فروغ کے نام پہ ہم نہیں جی کرتے کہ ان کے نام پہ اس طرح کرو جی تو حاجتیں پوری ہو جائیں گی حضرت عثمان غنی ہیں حضرت علی ہیں امام حسن ہیں امام حسین ہیں اسی طرح امام زین العابدین جو ان کے والد ہیں یہ بڑی بڑی ہستیاں ہیں اور بڑے بڑے کبار صحابہ ہیں تو یہ امام جعفر صادق نہ تو یہ قرآن میں ہے کہ ان کے نام کی اس طرح کوئی چیز میٹھی خود کھائیں لوگوں کو کھلائیں تو حاجت پوری ہوگی نہ تو یہ بات قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے ٹھیک ہے لاجیکلی بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی چیز کہ اگر اس طرح ہوتا تو کوئی بڑے بڑے ہیں کسی کے بارے میں ایسا نہیں نہ اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی حاجت نہیں نہ پوری ہوتی درود پاک پڑھتے جائیں دو نفل پڑھیں دعا حاجت کریں آپ نے دعا کرنے کے بڑے مواقع عطا فرمائے ان میں مانگے یہ تو قرآن و سنت سے ہمیں تعلیمات ملتی ہے ٹھیک ہے نا جی دو نفل پڑھیں دعائ حاجت وہ کریں کسی بھی وقت نفل پڑھ لیں بس ممنوع اوقات میں نہ پڑھیں قرآن کریم ہی پڑھتے جائیں قرآن کریم ہی پڑھتے جائیں اللہ اکبر قرآن کریم پڑھنے والے کو یہ اعزاز حاصل ہے وہ نہ مانگے ایک طرف ایک بندہ دعائیں مانگ رہا ہے ایک قرآن پڑھ رہا ہے اس کو قرآن پڑھنے والے کی اللہ ایسی ہی پوری کر رہا ہے اللہ اکبر اللہ کا کلام ہے نا دیکھیں قرآن کریم نعمت دیکھیں کتنی بڑی ہے یہ باقی ساری چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں توجہ کریں اور خاص کر جو حفاظ ہیں وہ بھی دھیان سے سنیں ساری چیزیں پیدا کی ہیں قرآن اللہ کی صفت ہے مخلوق کا صفت کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے قرآن سب سے بڑی نعمت ہے تو جس کو اللہ نے یاد کروایا وہ پڑھتا رہے اس کو کوشش کرے کہ یاد رہے پوری کائنات کا قرآن کے تم قرآن صفت ہے نا مخلوق کا اللہ کی صفت کے ساتھ کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے قرآن جو پڑھتا ہے جو آپ نے اسی لیے فرمایا تم میں سے بہترین وہ شخص ہے جس نے خود قرآن سیکھا دوسروں کو سکھایا تو یہ تو ایک ضمن بات میں نے عرض کر دی تو قرآن کریم بندہ پڑھتا رہے دعا اور بڑے دعا کے طریقے یہ طریقہ سننا سے ثابت نہیں ہے کہ ان کے نام کی طرف منسوب کر کے میٹھی چیز لوگوں کو کھلاؤ تو تمہاری حاجتیں پوری ہوں گی یا کوئی پوری ہو گئی ہے تو اب کھلاتے رہو یہ دونوں ہی نظریے قرآن و سننا سے ثابت نہیں ہے اور ایک اور چیز ہے جو اندر اب اکثر لوگوں کو نہیں پتہ بائیس رجب کو حضرت امیر معابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے یہ ان کی وفات کا دن آپ گوگل میں جائیں امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت بھی بائیس رجب کو کوئی نہیں آج کل تو بڑا آسان ہے آپ گوگل پہ سرچ کریں آپ کو پتہ چل جائے کب امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہو غالب شوال میں ہوئے ہیں ان کی پیدائش کا دن بھی نہیں ہم ہم مان لیا جی ہم مانتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ کی یہ مخالفت میں لوگ نہیں کرتے لوگوں کو نہیں پتہ تو جو دوسرے دو نظری ہیں وہ بھی قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہیں لہذا کوئی حاجت پوری ہو گئی ہے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے نفل پڑے غریبوں کو کھلائیں لیکن باعث سرزب کو نہیں جب مرضی کھلائیں کسی کا خرچہ لگا دیں کسی یتیم کا اچھی بات ہے خدمت خلق کریں ٹھیک ہے نا جی تو یہ اگر حاجت پوری نہیں ہو رہی صدقہ کریں تکلیفیں ڈلتی تلتی ہیں اس میں بھی ٹھیک ہے لیکن خاص کرنا یہ درست نہیں کامن رکھیں اللہ کے رضا کے لیے ٹھیک ہے نا جی بات واضح ہو گئی یہ بھی اور اسی طرح تیسری چیز جو رجب المعذب مرجب کے حوالے سے ہے وہ ہے ستائیس یہ رجب اس میں عام طور پر ہمارے ہاں یہ مشہور ہے کہ معراج ہوئی سفرے میں راج ہوا پہلے بھی میں کافی دفعہ بیان کر چکا ہوں تاکہ کسی کو کس مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو جائے یہ بھی بڑا ہوتا ہے نا بات کوئی اور کی ہو, کوئی نتیجہ اور نکالی یہ بھی بڑی پریشانی ہوتی میں نے شاید پہلے بھی عرض کی تھی کہ میں نے ایک دفعہ ادھر علاباد میں جمعہ خطبہ جمعہ پڑھایا پندرہ شابان پہ اور ادھر میں نے یہی کہا کہ یہ آتش بازی کرنا یہ کئی چیزیں جو ہے نا سنت سے نہیں ثابت نہ کریں تو ایک بندہ فون کرتا کہتا افسا تُساں پندرہ شعبان ثابت کی تھی اور میں یار میں تو پورا جمعہ اس پہ لگایا ہے کہ یہ چیزیں غلط ہیں آتش بازی کرنا فضول خرچی کرنا یہ چراغا کرنا آج کل یہ عام لائٹیں ہیں اوپر موم بتیاں لگانا چھتوں میں ہیں یہ تو ہم پرسی ہیں نا تو یہ غلط ہے تو بہرحال ستائیس رجب کو پکا یہ معراج کی ڈیٹ نہیں اب معراج ہوئی اس میں پانچ چھ تاریخیں ہیں آپ سیرت کی کتاب ارحیق المختوم پڑھنے تاریخ میں اختلاف ہے معراج ہوئی یہ قرآن سے ثابت اور اجماع ہے معراج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت بیداری میں اللہ نے کروائی یہ سفر ہے آپ مکہ مکرمہ سے مدینہ نفر آئے اللہ اکبر وہاں فلسطین گئے نبیوں کو جماعت کروائی وقت تھوڑا ہے میں اس لئے تفسیر نہیں صرف اشارہ بیان کر رہا ہوں پھر آسمانوں کی اللہ تعالیٰ نے سیر کروائی واپس آئے اور موزاد دکھائے اللہ تعالیٰ نے یہ حالت بیداری میں سفر تھا اور رات کے کچھ حصے میں ہوا اور یہ تمام مسلمانوں کا اس پر اتفاق ہے یہ سفر میں کوئی خواب نہیں تھا خواب ہو تو ٹھیک ہے اللہ کے نبی کا خواب وہی ہے پھر وہ مقام نہیں جو حالت بیداری کا ہے یہ حالت بیداری کا سفر ہے اور اس میں کسی مسلمان کا اختلاف نہیں ہے ہم سب مسلمان اس کو مانتے ہیں جو مسلمان یہ ستائی یعنی واقعہ سفرے میں راج کو نہیں مانتا سفرے میں راج کو نہیں مانتا اور جو یہ کہتا ہے کہ حالت بیداری میں سفر نہیں ہوا تھا وہ قرآن کا انکار کرتا ہے مسلمان نہیں رہتا تاریخ وہ چھے تاریخ تاریخیں اس میں ستائیس رجب کی جو ہے نا وہ مستند نہیں ہے آگے پھر جب ستائیس رجب کو تاریخ پکی کی لوگوں نے سمجھی تو روزہ رکھتے ہیں دن کو رات کو جو ہے نا وہ اللہ اکبر قیام کرتے ہیں وہ سنت سے ثابت نہیں اسی طرح ایک اور بات رہ گئی ہے رجب کے پہلے جمعے کو ایک نماز پڑھتے ہیں کچھ لوگ جس کو کہتے ہیں سلاۃ رغائب فضیلتوں والی نماز وہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں کوئی ضرورت نہیں پانچ نمازیں آپ فرض آپ نے روزے فرض رکھے نفل جتنے پڑھے جاتے ہیں پڑھیں حلال کا اہتمام کریں حرام سے بچیں انشاءاللہ معاملے سیدھے فرائض لوگوں سے پڑے ادا نہیں ہوتے پانچ نمازیں لوگ تو ایکسا چیزیں آپ ڈالتے جا رہے ہیں جتنے لوگ بوجھ زیادہ ڈالیں گے پھر لوگ بھاگیں گے نا تو اس لیے دین فطرت بڑا آسان ہے پانچ نمازیں کیوں رکھی گئیں اسی لیے پچاس سے پانچ رہ گئے کہ لوگ اپنے زندگی کے معاملات آسانی سے چلا سکے جو میں نے بیان کیا آپ نے سنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور مالین اللہ